اور دیکھیں ان لوگوں کا علم حدیث کا لیول دیکھیں. حکیم الامت جی سینکڑوں کتابوں کے مصنف ہیں, اس نے اس واقعے کے جواب میں تین باتیں لکھیں, تین اشکال اس نے دور کیے. اس نے کہا کہ اس واقعے میں جو چشتی رسول اللہ کہلوایا نا معین الدین چشتی صاحب نے, تو یہاں رسول سے مراد ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقرر کردہ. جس طرح تمزی میں ہے نا کہ اس صحابی نے کہا کہ میں رسول اللہ کی طرف سے رسول بن کر یعنی پیغام لے کر آیا ہوں, تو چشتی رسول اللہ وہ اس لیے کروا رہے تھے. اب مجھے بتائیں اس صحابی نے یہ کہا تھا لا الہ الا اللہ اور انی رسول اللہ یا انی رسول رسول اللہ, کس چیز کو کس کے ساتھ؟ اور دوسرا یہ کون سا پیغام لے کے آئے یار, یہ تو آ رہے 633 عیسوی میں فوت ہوئے ہیں, نبی اسلام کی وفات کے 600 سال بعد یہ بندہ آ رہا ہے, یہ کون سا پیغام لے کے آ گیا؟ وہ تو ریئل ٹائم نبی اسلام دنیا میں موجود تھے. اس طرح کی باتیں تعویل کی ہوئی انہوں نے, یعنی اس واقعے کو غلط نہیں کہتے, اس کی تعویل کرنے کی کوشش کرتے. توبہ توبہ. دوسری تعویل انہوں نے یہ کی کہ چونکہ وہ صرف قریبی خاص خاص لوگوں کی مجلس تھی, تو اس طرح کے کلمات پڑھوانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جتنے سامعین تھے وہ خوش عقیدہ تھے, وہ کبھی بھی اس کا غلط مطلب نہیں لیں گے. اندازہ کرو, یعنی وہ ادارے کہ ہم نے اتنی مت ان کی مار دیا کہ وہ یہ سب کچھ سن کے بھی اسے دین سمجھ کے ایکسیپٹ کریں گے. اور تیسرا جواب انہوں نے یہ دیا کہ یہ جان بوجھ کے انہوں نے اس لیے کیا تاکہ جو شخص مرید ہونے آیا نا چیک کریں کہ اس کے اندر اپنے پیر کے لیے کتنا اعتماد ہے, اگر وہ اعتماد نہیں کرے گا اپنے پیر میں تو فوراً ہی بھاگ جائے گا, اور اگر واقعی مرید بننے کے قابل ہوا تو کہے گا یہ بزرگ اگر چشتی رسول اللہ کروا رہے ہیں نا تو یقیناً کوئی حکمت ہوگی, تو ایسا شخص اس قابل ہے کہ اسے مرید کیا جائے. واقعی برد دماغ ہی, ہاں دیوبند دماغ بند. لو جی دیوبند مدرسہ تو 1866 میں بنا ہے, لیکن انہوں نے معین الدین چشتی صاحب کو بھی دیوبندی بنا دیا. ظاہر جب دفاع کر رہے ہیں کہ اس بارے میں بھی دماغ بند ہوتے تھے. ہم بابی کو نہیں کہہ رہے, بابے کو کہہ رہے ہیں. بابی تو بےچارا بابے کے ساتھ لگا اور فارغ ہو گیا, اصل میں بابا مجرم ہے. جب بابے کو اس نے خط لکھا کہ میں نے خواب میں بھی پڑھا اور بیداری میں بھی پڑھا, جھوٹ بولتے کہتے ہیں خواب ہے آگے لکھا ہے بیداری, یار یہ جھوٹ تو اشرف تھانوی نے نہیں بولا. اس نے جواب میں پتا کہ لکھا اس واقعے میں تسلی ہے, اس نے بھی کہا اس خواب میں تسلی ہے, اسے پتا تھا کہ اس نے بیداری میں پڑھا. اس واقعے میں تسلی ہے کہ تمہارا پیر یعنی خود میں اشرف تھانوی متبع سنت ہوں. اور دیکھیں مرید بےچارا اپنی آخرت تو برباد کر بیٹھا, بابے کی آخرت بھی لے گیا. وہ مرید اس لیے ہوا تھا تھانوی صاحب کا کہ میری آخرت بچے, تھانوی صاحب بھی نال لے گیا, آپ نے گیا بابا جی نے بھی لے گیا. یار بابو نے کس دن کام آنا بےچارے نے, تو مرید اس لیے ہوا تھا کہ وہ نبی اسلام کا غلام بنتا, وہ تو اس کلمے سے بھی جاتا رہا. پہلا جو دیوبندی عقیدہ جو میں نے گن پوائنٹ پہ ان کے بزرگوں سے نہیں لکھوایا, خود انہوں نے لکھا ہے, وہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب چونکہ چشتی سلسلے سے تعلق رکھتے تھے, المحند علی المفند کے اینڈ پہ ان کے بھی سگنیچر ہیں, اور اس میں انہوں نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہے اشرف علی تھانوی حنفی چشتی. تو انہوں نے اپنے بزرگان دین کا دفاع کرتے ہوئے چشتی رسول اللہ والا واقعہ جو بریلویوں کے گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے اعلی حضرت کے ڈیفینڈ کرنے کی وجہ سے اور پیر میر علی شاہ صاحب کے ڈیفینڈ کرنے کی وجہ سے وہ ان کے گلے میں بھی فٹ ہے. اشرف علی تھانوی صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے 1944 میں. انہوں نے اپنی زندگی میں ایک کتاب لکھی السنت الجلیہ فی الچشتیہ العلیہ, یعنی ایک واضح ایک سنت راستہ روشن جو سلسلہ عالیہ چشتیہ سے متعلقہ ہے, یہ اس کتاب کا نام ہے. اور اس میں انہوں نے سیم وہی چشتی رسول اللہ والا واقعہ جو سبا سنابل کے اندر موجود ہے, ہشت بہشت کے اندر موجود ہے, وہی سبا سنابل جس کو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ نبی الاسلام کی بارگاہ میں مقبول ہے اور اعلیٰ حضرت کے کھاتے میں بھی ڈال گیا چشتی رسول اللہ, اور پیر میر علی شاہ صاحب نے تحقیق الحق فی کلمۃ الحق کے اندر چشتی رسول اللہ والے واقعے کو روحانیت کے طور پر کوٹ کیا. دیکھیں یہ سارے ایک ہی زمانے کے بزرگ ہیں. احمد بریلوی صاحب 1921 میں فوت ہوئے, پیر میر علی شاہ صاحب 1937 میں فوت ہوئے, اور اشرف علی تھانوی صاحب 1944 میں فوت ہوئے. آلموسٹ 100 سال پہلے یہ سارے بزرگ دنیا سے اپنے بزرگوں کے پاس چلے گئے. اس وقت تک کوئی کتابیں نہیں بدلی ہوئی تھیں, یہ جو آج جھوٹ بولے نا کتابیں بدل گئی ہیں, اس زمانے تک کوئی کتابیں نہیں بدلی ہوئی تھیں, انہوں نے تو دفاع کیا ہے. تو اشرف علی تھانوی صاحب نے باقاعدہ چشتی رسول اللہ والے واقعہ جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں اس کی تعویل کروں گا, بجائے یہ کہنے کہ یہ جھوٹا واقعہ ہے, معین الدین چشتی صاحب یہ کام نہیں کر سکتے, ہمارے بزرگ یہ کر ہی نہیں سکتے. جو آج ہمیں لوگ مشورہ دیتے ہیں کہ جی آپ ان لوگوں کی وجہ سے ان بزرگوں کو برا کہتے ہیں, ہم نہیں بزرگوں کو برا کہتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ بزرگ یہ تھے, تو ہم کہتے ہیں اگر بزرگ یہ تھے تو پھر لو سامو. ہاں ہمارا تو 1000 ٹن حسن زن ہے کہ نہیں ہوں گے, لیکن یہ ہمارا حسن زن مجھے لگتا ہے کہ خام خواہ کہیں ہوگا, لیکن ہمیں تو شریعت کی پابندی ہے,
ہم انہی کی بات کو صحیح مانتے ہوئے جو یہ کہہ رہے ہیں ہم کہتے ہیں کہ دفاع کی ہے. اور دیکھیں ان لوگوں کا علم حدیث کا لیول دیکھیں, حکیم الامت جی سینکڑوں کتابوں کے مصنف ہیں, اس نے اس واقعے کے جواب میں تین باتیں لکھی, تین اشکال اس نے دور کیے. اس نے کہا کہ اس واقعے میں جو چشتی رسول اللہ کہلوایا نا معین الدین چشتی صاحب نے, تو یہاں رسول سے مراد ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقرر کردہ, اس سے مراد اللہ کا رسول نہیں ہے بلکہ رسول اللہ کا رسول ہے. اچھا وہ ٹیکنیکلی بات درست ہے عربی لنگوسٹک کے اندر, ترمذی میں حدیث لے کر آئے اور یہ حدیث انہوں نے کوٹ کی, مشکات میں بھی یہ حدیث موجود ہے کہ ایک صحابی جو ہے میدان عرفات میں نبی الاسلام کا پیغام لے کر جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں انی رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں رسول اللہ کی طرف سے آیا ہوا ایک نمائندہ ہوں اور نبی الاسلام نے تمہارے لیے یہ پیغام بھجوایا ہے. کیونکہ رسول کا لفظ پیغام لانے والے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, ڈاکیے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, سفیر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. جب گاندھی صاحب سعودیہ گئے نا تو وہاں پر بینرز لگے تھے رسول امن گاندھی, تو عربی میں تو ٹھیک ہے یہ چل رہا ہوتا ہے, لیکن عام حالت میں جب ایک مسلمان کلمے میں اسے پڑھتا ہے تو وہ اس سفیر کے طور پر نہیں پڑھ رہا ہوتا اور اس کی کوئی تعویل نہیں ہوگی. یہ خود اعلی حضرت نے بھی لکھا ہے کوئی تعویل نہیں ہوگی اور یہ ان کا بھی عقیدہ ہے. کہتے ہیں جی ہمارے کسی حضرت کے خلیفہ نے کبھی کلمہ پڑھوایا تو نہیں ہے تھانوی رسول اللہ یا چشتی رسول اللہ, اور بھائی جب تم دفاع کر رہے ہو تو پڑھوانا ہی ہوا نا, دفاع کیوں کر رہے ہو, لعنت بھیجو تم جس طرح ہم بھیج رہے, اپنے مسلک کو بچا لو اگر کوئی تمہارے اندر حق قبول کرنے کی کوئی رمق باقی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جس طرح ترمذی میں آیا نا کہ اس صحابی نے کہا کہ میں رسول اللہ کی طرف سے رسول بن کر یعنی پیغام لے کر آیا ہوں, تو چشتی رسول اللہ وہ اس لیے کروا رہے تھے. اب مجھے بتائیں اس صحابی نے یہ کہا تھا لا الہ الا اللہ اور انی رسول اللہ یا انی رسول رسول اللہ, کس چیز کو کس کے ساتھ, اور دوسرا یہ کون سا پیغام لے کے آئے یار, یہ تو آ رہے 633 ہجری میں فوت ہوئے ہیں, نبی الاسلام کی وفات کے 600 سال بعد یہ بندہ آ رہا ہے, یہ کون سا پیغام لے کے آ گیا. وہ تو ریل ٹائم نبی الاسلام دنیا میں موجود تھے, اس طرح کی باطل تعویل کی ہوئی ہے انہوں نے, یعنی اس واقعے کو غلط نہیں کہتے اس کی تعویل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. توبہ توبہ. دوسری تعویل انہوں نے یہ کی کہ چونکہ وہ صرف قریبی خاص خاص لوگوں کی مجلس تھی تو اس طرح کے کلمات پڑھوانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جتنے سامعین تھے وہ خوش عقیدہ تھے, وہ کبھی بھی اس کا غلط مطلب نہیں لیں گے. اندازہ کرو, یعنی وہ بتا رہے کہ ہم نے اتنی مت ان کی مار دیا ہے کہ وہ یہ سب کچھ سن کے بھی اسے دین سمجھ کے ایکسیپٹ کریں گے. اور تیسرا جواب انہوں نے یہ دیا کہ یہ جان بوجھ کے انہوں نے اس لیے کیا تاکہ جو شخص مرید ہونے آیا ہے نا چیک کریں کہ اس کے اندر اپنے پیر کے لیے کتنا اعتماد ہے, اگر وہ اعتماد نہیں کرے گا اپنے پیر میں تو فوراً ہی بھاگ جائے گا, اور اگر واقعی مرید بننے کے قابل ہوا تو کہے گا یہ بزرگ اگر چشتی رسول اللہ کروا رہے ہیں نا تو یقیناً کوئی حکمت ہوگی, تو ایسا شخص ہی اس قابل ہے کہ اسے مرید کیا جائے. واقعی بٹ دماغی, ہاں دیوبند دماغ بند, لو جی دیوبند مدرسہ تو 1866 میں بنا ہے لیکن انہوں نے معین الدین چشتی صاحب کو بھی دیوبندی بنا دیا. ہاں ظاہر ہے جب دفاع کر رہے ہیں کہ اس زمانے میں بھی دماغ بند ہوتے تھے, اندازہ کریں. یہ تین جوابات دیے ہیں, اس سے آپ ان لوگوں کا حکیم الامت ہونا, ان لوگوں کا یعنی دین کا حدیث کا نالج آپ اندازہ کر لیں. اسلام کی بنیاد کو اکھاڑ رہے ہیں, بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں کے اوپر ہے, ان میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ تم گواہی دو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد ہے پھر نماز قائم کرنا, پھر زکوٰۃ, اس کے بعد حج, اور پھر رمضان کے روزے. تو اسلام کی بنیاد کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں. سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے منافقین سے ہی تو فرمایا تھا کیا اللہ اور اس کا رسول ہی رہ گئے ہیں کہ تم ان کے ذریعے ٹھٹا اور مذاق آپس میں کرو,
یعنی وہ جب اس قسم کے کوئی معاملات کرتے تھے کہتے ہیں ہم تو مذاق کر رہے ہیں، تو اللہ نے کہا کہ یہ اللہ اور اس کا رسول ان کو تختہ مشک بنا رہے ہو، تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. یہ قرآن کے الفاظ ہیں سورہ توبہ کے. تو یہ چشتی رسول اللہ یہ پہلا ریفرنس ہے. دیکھیں کیا زمانہ تھا، بریلوی اس سے منہ چھپاتے پھرتے تھے، اب دیوبندیوں کے کھاتے میں بھی چشتی رسول اللہ ڈال چکا ہے، وہ کتاب دریافت ہو گئی ہے. اب دونوں بھائی جو ہے نا گلے لگ کے رو اب مل بیٹھ کے نا. ویسے تو مفتی منیب الرحمان صاحب نے تو تھوڑی سی ہمت دکھا کے چشتی رسول اللہ کے اوپر فتویٰ لکھ دیا ہے، اگرچہ انہوں نے جال سازی کی ہے اور کہا کتابیں بدل گئی ہیں. ہم نے کہا بھی پرنٹنگ کی کمائی تم لوگوں نے کھائی، کتابیں کو نہیں بدلی، تمہارے تو پیر میر علی شاہ صاحب بھی دفاع کر کے گئے ہیں اور اعلی حضرت بھی، لیکن پھر بھی کچھ ہمت دکھائی ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب کو بھی ہمت دکھانی چاہیے، اعلان برات کرتے ہیں، ایک اسٹیپ تو طے کریں نا. چند بھولی بھالی جو بھیڑے ہیں انہیں تو بچا لیں. دوسرا دیوبندی عقیدہ تھانوی رسول اللہ، کہتے ہیں جی یہ ہمارا عقیدہ کیا ہے، حضرت کے کسی مرید نے تھانوی رسول اللہ نہیں پڑھا. یار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تمہارے حضرت کے مریدین یہ پڑھتے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ان کا دفاع کیوں کرتے ہو؟ وہ تو قادیانی بھی غلام احمد قادیانی کے نام کا کلمہ نہیں پڑھتے، وہ بھی محمد رسول اللہ ہی کہتے ہیں، لیکن اس کے امتی نبی ہونے کا دفاع کرتے ہیں اور تم تھانوی رسول اللہ کا دفاع کرتے ہو، مناظرے لڑے ہوئے ہیں تم نے. کہتے ہیں دیکھیں آپ اس مرید کے اوپر خام خواہ چڑھائی کرتے ہیں، وہ تو خود کہہ رہا ہے میں ہوش میں نہیں ہوں، پہلے اس نے خواب میں دیکھا، اس کے بعد بیداری میں بھی وہ کہہ رہا ہے میں اپنی ہوش میں نہیں ہوں. اور جب کوئی ہوش میں نہ ہو تو بخاری میں حدیث موجود ہے تعلیقاً اور ترمذی میں پوری سند موجود ہے کہ تین لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے قلم اٹھا لیا ہے، ایک مجنون پاگل شخص جب تک کہ اس کی عقل واپس نہ آ جائے، دوسرا نابالغ بچہ جب تک کہ بالغ نہ ہو جائے، اور تیسرا سویا ہوا شخص جب تک کہ بیدار نہ ہو جائے. بالکل میں آپ کے ساتھ ہوں، ہم بابی کو نہیں کہہ رہے، بابے کو کہہ رہے ہیں. ہاں بابی تو بیچارہ بابے کے ساتھ لگا اور فارغ ہو گیا، اصل میں بابا مجرم ہے. جب بابے کو اس نے خط لکھا کہ میں نے خواب میں بھی پڑھا اور بیداری میں بھی پڑھا، جھوٹ بولتے ہیں، کہتے ہیں نہیں خواب ہے، آگے لکھا ہوا بیداری. یار یہ جھوٹ تو اشرف تھانوی نے نہیں بولا، اس نے جواب میں پتا کیا لکھا، اس واقعے میں تسلی ہے، اس نے بھی نہیں کہا اس خواب میں تسلی ہے، اسے پتا تھا کہ اس نے بیداری میں پڑھا ہے. اس واقعے میں تسلی ہے کہ تمہارا پیر یعنی خود میں اشرف تھانوی متبع سنت ہوں، اس لیے تم نے میرے نام کا کلمہ پڑھا ہے خواب میں بھی اور بیداری میں بھی. اس کو تسلی دے رہے ہیں بجائے یہ کہنے کہ یار توبہ کر تیرے تے شیطان چڑھا ہوا ہے. اور دیکھیں مرید بچارا اپنی آخرت تو برباد کر بیٹھا، بابے کی آخرت بھی لے گیا. وہ مرید اس لیے ہوا تھا تھانوی صاحب کا کہ میری آخرت بچے، تھانوی صاحب نے بھی نال لے گیا، آپے تو گیا بابا جی نے بھی لے گیا. یار ان بابوں نے کس دن کام آنا ہے؟ بچارے نے تو مرید اس لیے ہوا تھا کہ وہ نبی الاسلام کا غلام بنتا، وہ تو اس کلمے سے بھی جاتا رہا، پھر بھی بابا اس میں مجرم ہے. بابی کو تو ہوش نہیں ہے، ٹھیک ہے اس سے قلم اٹھا پائے، وہ تو صحیح مسلم حدیث ہے جو یہ پیش کرتے ہیں، ہم مانتے ہیں بھائی. جو نبی الاسلام نے ایک توبہ کرنے والے شخص کی مثال بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کتنی خوشی ہوتی ہے، جتنا کہ اس شخص کو خوشی ہو کہ جو کسی ریگستانی سفر پر ہو اور اچانک اس کی سواری گم جائے، اب اسے موت سامنے نظر آئے، کیونکہ ریگستان میں تو سواری گم اسی پہ سامان تھا، پانی بھی کھانا بھی، اپنی موت کا انتظار کرنا شروع کر دے، اچانک دوبارہ سے اس کی نظروں کے سامنے سواری آ جائے ساز و سامان کی بھری ہوئی، اور بے اختیار اس کی زبان سے نکل جائے، کہنا تو اس نے یہ تھا کہ اے اللہ میں تیرا بندہ تو میرا رب، لیکن زبان لڑکھڑا گئی، اس کی زبان سے نکلا اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب. آگے الفاظ ہے من شدت الفرح، خوشی کی شدت کی وجہ سے زبان لڑکھڑائی ہے. یہ نہیں کہ بیٹا پڑھ چشتی رسول اللہ، یہ نہیں ہے. وہاں پہ بھی دیکھیں اگر چشتی صاحب نے کیا ہے تو چشتی صاحب بھی ساری چاچیاں گئی ہیں. وہ ایک اسٹوڈنٹ نے کہا کہ انجینئر صاحب سے رجوع ریکارڈ کروائے، میں آج رجوع ریکارڈ کروا رہا ہوں ان کا. جی ان کی ایک بیوی نہیں کئی بیویاں تھیں، تو لہذا آپ کہا کریں چشتی چاچو تیری ساری چاچیاں گئی ہیں، ایک چاچی نہیں گئی. آپ کو تو یہ کہتے ہیں کہ جھوٹی موٹی بھی قادیانی لکھ دے جرمنی جانے کے لیے، چاہے دل میں ایمان بھی ہو وہ کفر کی موت مرے گا،
اور تمہارے چشتی چاچو جو ہے وہ سچی مچی بھی کرواتے رہے. کہتے جی امتحان لیا تھا. کیا حضرت ابوبکر عمر عثمان و علی اپنے ناموں کے کلمے پڑھا کے امتحان لیا کرتے تھے کہ پہلے میرے نام کا کلمہ پڑھ اور پھر تو نبی اسلام کا غلام بنے گا؟ بات کرنے والی کرو, بزرگوں کے پیچھے اپنی آخرت برباد نہ کرو. وہ تو جہاں پہنچ گئے پہنچ گئے, ہمارے بڑوں کو بھی جہاں انہوں نے پہنچانا تھا پہنچا دیا. ہم اپنے آنے والی نسلوں کو تو بچا لیں, اپنے آپ کو تو بچا لیں. تو بابے کو ہم کہہ رہے ہیں بابی کو نہیں. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ اس طرح کے تو پولیٹیکل بابے نہیں. آپ مجھے بتائیں, آپ اس وقت جتنے ہمارے پولیٹیکل لیڈر ہیں نا, جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں بڑے دنیا دار ہیں, خواہ وہ نواز شریف صاحب ہوں, زرداری صاحب ہوں, عمران خان صاحب ہوں, فضل الرحمان صاحب ہوں, اگر آپ ان کو لکھیں نا کہ ہم آپ کے نام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں, یہ بھی ہاتھ جوڑ لیں گے اور یار مروان لیں گے سانو. چاہے ایک نماز نہ انہوں نے پڑھی ہو, ویسے تو پڑھتے ہیں ماشاء اللہ, سارے پڑھتے ہیں, تب بھی یہ جرت نہیں کریں گے. دنیا دار بندہ بھی یہ جرت نہیں کرے گا کہ جی بڑی تسلی ہے کہ جس پارٹی کو تو نے ووٹ ڈالا وہ متبع سنت ہے. یہی لکھا نا تھانوی صاحب نے. تو یہ دوسرا حوالہ ہے, یہ ان کے گاٹے میں فٹ ہے. آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ عالم داد رسالہ چینج ہو گیا. اچھا آپ کو حیران کن بات بتاؤں, عالم داد رسالہ تو ایک منتھلی رسالہ نکلتا تھا جس میں تھانوی صاحب کچھ اپنے مضامین لکھتے تھے اور سوالات کے جوابات اور خوابوں کی تعبیریں بیان کیا کرتے تھے. 1944 میں تھانوی صاحب فوت ہو گئے, رسالہ بند ہو گیا. آج 2024 میں 80 سال ہو چکے ہیں. عالم داد رسالہ تو ان کی زندگی میں بھی ایک ہی دفعہ چھپا ہے, وہ اس سے اگلی دفعہ تو اگلے مہینے کا چھپا نا. یہ کتاب بھی نہیں ہے کہ جو باقی رکھی جاتی ہے. یہ رسالہ آج تک زندہ کیوں ہے؟ بریلوی چھاپ رہے اس کو, اس لیے زندہ ہے. ایک منتھلی جو ہے وہ تو ایک مہینے کے لیے نکلتا ہے نا. یہ تو نہیں ہوتا کہ وہ 100 سال تک سفر جو ہے وہ 1326 ہجری نکل رہا ہے ابھی تک, اور 1445 ہجری ہو چکا ہے. وہ بریلوی اسے پرنٹ کر دیتے ہیں تاکہ اپنی شناخت کو قائم رکھیں گے, دیکھو ان کے بزرگوں نے کام ڈالا. اور یہ بھی ایسے بیوقوف ہیں کہ مناظرے لڑتے ہیں اور آج تک بریلویوں سے پٹائی جو ہے ان کی ہو رہی تھی. وہ تو بریلوی تو پھر ہمارے قابو آ گئے نا. جس طرح رومنز اور پرشینز آپس میں ایک دوسرے کو شکست دیتے رہتے تھے, کبھی کوئی غالب, پھر مسلم امپائر کھڑی ہوئی. اس طرح یہ بریلوی اور دیوبندی آپس میں تو کرتے تھے, یہ پھر جب مسلم امپائر کھڑی ہوئی ہے تو پھر تو چشتی رسول اللہ بھی, شبلی رسول اللہ بھی, تانوی بھی, سارے سے سارے رگڑے گئے. انہوں نے سوچے نہیں سی. بڑا ہی برا وقت آیا جائے, یقین کرو مولویوں سے. میں جب اکیلے میں بیٹھتا ہوں نا تو میری ہنسی چھوٹ جاتی ہے جب میں اپنی ویڈیوز دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ کس طرح ان کی روسٹنگ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اتنا برا وقت تو کسی سیاسی لیڈر نے نہیں دیکھا جو یہ فرقے دیکھ رہے ہیں. اور ان کا علاج ہے, کیونکہ انہوں نے 1200 سال میں اللہ اور اس کے رسول کے نام کو بیچ کر عز و جل وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدادیں منائیں, عزتیں کمائیں, مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کر سواریاں سوار کی, لیکن پھینکی جا کے اجمیر میں, بغداد میں, بریلی میں, دیوبند میں. کتنی بڑی غداری ہے. جب غداری اتنی بڑی ہے نا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا بھی اتنی بڑی ہے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. دیکھو اللہ نے کڈی بڑی بلا چڈی تھوڑے ہوتے لو سامو. ہاں تو یہ تھانوی رسول اللہ والا جو معاملہ ہے یہ اسی طریقے سے زخم ہرا ہی رہے گا جب تک کہ تم لوگ توبہ نہیں کر لیتے. اچھا کئی لوگ ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ یار انجینئر کا منہ بند کرو, توبہ کرو. وہ کہتے ہیں توبہ اگر ہم نے کر لی تو ماننا پڑے گا تھانوی صاحب سے فارغ ہو گئے. تو ہماری وہ جو سنت چلتی ہے نا استاد, اس کا استاد وہ ٹوٹ جائے گی. وہ میں ویسے ہی پانچ چڈی ہے تھوڑی ساری سنت. سنت بچانے کے چکروں میں انہوں نے اپنا بیڑا غرق کروا لیا. یہ دو عقیدے ہو گئے, چشتی رسول اللہ اور تھانوی رسول اللہ.